वेलकम टू प्रोग्राम व्यूज मेकर्स में हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ। इस्लामाबाद पुलिस ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की है। तोशा खाना केस में गिरफ्तारी के लिए पुलिस लाहौर में जमान पार्क पहुंची, जहां मजामत पर पुलिस ने कारकुनों पर लाठी चार्ज किया, आंसू गैस की शेलिंग की। पुलिस की भारी नफरी मौजूद रही, जिसने जमान पार्क जाने वाले रास्ते भी बंद कर रखे हैं। अब सवाल यह है कि क्या साबिक वजीर आजम इमरान खान जल्द गिरफ्तार होने वाले हैं? डिस्कशन के लिए जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ मैं आपसे करवा देती हूँ। हमें ज्वाइन किया है मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब ने, असद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इम्तियाज गुल साहब ने हमें ज्वाइन किया है और हमारे साथ मौजूद हैं जुनैरा अजहर साहिबा भी। आप तमाम मेहमानों के वक्त का बेहद शुक्रिया। इम्तियाज साहब, आपकी जानिब आऊंगी। पेशी 18 को है इमरान खान की, लेकिन पुलिस आज यानी कि 14 मार्च को पहुंच गई है, गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है मुसलसल। क्यों? मेरा ख्याल है अब तो मामला काफ़ी वाज़ेह है कि हर हाल में इमरान खान को डीमोबिलाइज करना है, हर हाल में उनको कारकुनों से और बाकी क़यादत से दूर करना है। ये तो इसमें कोई रॉकेट साइंस अभी नहीं है कि इस वक्त जो 6-7 दर्जन केस के खिलाफ बने हुए हैं, तो उसकी बुनियादी वजह इमरान खान के गिर्द घेरा तंग करना है। और इसी वजह से पुलिस आज पहुंच गई है। यानी दुनिया के किस मुल्क में इस तरह होता है कि एक साबिक वजीर आजम हो और उसके खिलाफ दहशत गर्दी के, तौहीन अदालत के और गद्दारी के मुकदमात बन जाएं। ये जो इस वक्त काफ़ी सारे लोग वो एक टैं कर रहे हैं कि इनको गिरफ्तारी दे देनी चाहिए। भाई, गिरफ्तारी आप उस मुल्क में देंगे जहाँ पे कानून की बालादस्ती हो, तमाम तर कानून के मुताबिक हो। यहाँ पे 15 एक ही इल्ज़ाम में 15 मुकदमे कराची से लेके करक तक और पेशावर तक, हब और बलूचिस्तान तक दर्ज हुए हैं। ये क्या इंसाफ पे मबनी एक निज़ाम है जिसकी वजह से जिसका मुतालबा किया जा रहा है इमरान खान से कि उनको कंप्लाइंस करनी चाहिए? ये तो मेरा ख्याल है इस किस्म का जिस मुआशरे में हम रह रहे हैं, इसमें किसी को ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे कि जानवर पे आप बोझ डाल दें गैर ज़रूरी तौर पे और फिर उसको कहें कि आप भी मूव करके दिखाओ, अभी ज़रा ये आपकी चाल क्यों टेढ़ी हो गई है। तो इमरान खान के साथ ये बिल्कुल उसी किस्म का सलूक हो रहा है और इसमें कोई पाकिस्तान की नेकनामी नहीं है, बिल्कुल नेकनामी नहीं है पाकिस्तान की। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि ये जो कुछ भी हो रहा है इसमें पाकिस्तान की नेकनामी कम से कम बिल्कुल भी नहीं। आपका पॉइंट आ गया। सच साहब, आज जो जमान पार्क में सूरत हाल हमने देखी है, जिस तरह से वाटर कैनन और जिस तरह से आंसू गैस शेलिंग का इस्तेमाल किया गया, उससे ये बात तो वाज़ेह हो गई कि हुकूमत इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए मुसम्मम नजर आ रही है। कहीं ये तो नहीं कि कल जो इमरान खान ने रैली की उस पर जो उनको रिस्पांस मिला, फिर अब वो इतवार को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने जा रहे हैं, तो ये हुकूमत खौफजदा है कि कहीं ये कामयाब कैंपेन ना कर लें, इसीलिए इमरान खान को फटाफट जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाइस्ता, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त सिचुएशन लाहौर के अंदर है, और लाहौर के अंदर भी नहीं, मतलब आप उसकी धमक जो है वो तो रावलपिंडी, इस्लामाबाद के अंदर पर, इवन कराची के अंदर महसूस कर सकते हैं कि व्हाट इज़ हैपनिंग अराउंड। और इसमें तो कोई शक नहीं है ना कि स्पेशली नून लीग और उसकी तमाम के तमाम उनकी लीडरशिप, नॉट अहार्स, नॉट पाकिस्तानियों की जो उनको फॉलो नहीं करते, वो तड़प रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान को बिल्कुल उसको कैद कर देना चाहिए, उसको पकड़ लेना चाहिए, उसको गिरफ़्तार कर लेना चाहिए। और इनकी बदनीयती क्यों वाज़ह होती है कि अगर एक एक्स प्राइम मिनिस्टर के ऊपर, आप पूरी दुनिया में आप जाके देख लें, ऐसा नहीं होगा कि एक्स प्राइम मिनिस्टर के ऊपर जो अगली हुकूमत आती है, और उनके सच्ची बात है, कानून की तो ये बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात तो करते हैं, लेजिटिमेसी तो फिर भी क्वेश्चनेबल आती है, 78 मुकदमे कर दें। नो, व्हाट इज़ दैट? इसका मतलब है कि मुल्क के तूलो अर्ज़ में आप FIR काट रहे हैं। एक तरफ वो कहते हैं कि जी नहीं, हम इलेक्शन नहीं करा सकते, वी हैव लॉट मैनी सिक्योरिटी इश्यूज़, हमारे पास पुलिस फोर्स नहीं है। और आप ये देख लें जिस तरीके से पुलिस का बेमहाबा इस्तेमाल इस वक्त वहाँ पे ज़मान पार्क में हो रहा है। एंड इमेजिन, इट इज़ नॉट ओनली कि इमरान खान की बात करते हैं, ज़मान पार्क में उनके घर की बात करते हैं, तो लोग वहाँ पे रह रहे हैं जिस बेईमाना तरीके से, यानी ये वो है रियासती कुव्वत का बेमुहाबा इस्तेमाल। और वाई इट इज़ सो, बिकॉज इस मुल्क के अंदर प्रैक्टिकली टॉकिंग शाइस्ता कोई कानून तो किसी तरह का एग्जिस्ट करता नहीं। आप ये कहें कि नहीं, ये कुछ इनको पता होगा कि कल इनसे कल पूछगछ भी होगी। आप पुलिस की बात करते हैं, लोगों के घरों के अंदर आंसू गैस के शेल गिर रहे हैं। लेकिन एक मैं आपसे अर्ज़ करूं,
मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से पीटीआई की जो लीडरशिप है और स्पेशली उनके जो फॉलोअर्स हैं, उनके जो वोटर्स हैं, उनको जो फॉलो करने वाले लोग हैं, जिस तरीके से इमरान खान ने इस वक्त तक तैयार कर दिया है, अगर इमरान खान गिरफ़्तार भी हो जाते हैं, वो जो एक चीज़ चल पड़ी, जो एक बलबला, जो एक जज्बा इस वक्त पूरे पाकिस्तान में पीटीआई के लोगों के अंदर है, वो मद्दम नहीं पड़ने वाला। इलेक्शन अब होते हैं, 2 महीने बाद होते हैं, 6 महीने बाद होते हैं, ये किसी सूरत के अंदर भी ये पीडीएम को ले लें, और स्पेशली नून लीग की मैं बात करता हूँ। नून लीग एक्चुअली कल के दिन के अंदर पीटीआई ने दफन कर दिया था एक्चुअली इसको लाहौर के अंदर, और लाहौर दे यूज टू क्लेम कि जी ये हमारा गढ़ है। अच्छा, अब सिर्फ ये देखने की बात है, ये जो कुछ हो रहा है इट नेवर हैपन्स एनीवेयर इन द वर्ल्ड, पाकिस्तान में हो रहा है। हम मैसेज क्या भेज रहे हैं? मैं ये तो कह सकता हूँ कि बनाना रिपब्लिक तो हम पहले भी कन्वर्ट हो चुके हैं, अब हम मुकम्मल तौर पे एक नाकाम रियासत की शक्ल में आप नजर आते हैं। हुकूमत को देख लो, कोई किसी तरह का फैसला आपके कोर्ट्स का आता है वो उसको नहीं एक्सेप्ट करते। ठीक है, बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया। मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब, वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से जब भी बयानात का तस्करा हुआ तो आपने हमेशा ये कहा कि वो महज उनका सियासी बयानिया है, लेकिन आज जो सूरत हाल बनी उससे साबित हो गया कि ये सियासी बयानिया नहीं है, वाकई में गिरफ्तार करना मकसद भी है। और इसके साथ साथ कभी राना सनाउल्लाह साहब ये कहते रहे कि अडियाला जेल में उनको डालेंगे, फिर उन्होंने कहा कि शायद किसी से उन्होंने वादा भी किया है कि मर्ची जेल में उनको रखेंगे। अब अगर खान साहब को ये गिरफ्तार कर लेते हैं तो फिर कहाँ रखेंगे? मेरे ख्याल में गिरफ्तार कर लेंगे तो कल जमानत हो जाएगी। ये उनके अदालत ने वारंट जारी किए हैं, कल सुबह के लिए केस फिक्स है, कल सुबह उन्हें पेश करेंगे, वो वहाँ बॉन्ड देंगे कि मैं आइंदा अदालत में पेश हूँगा, उनकी बेल हो जाएगी। ये कोई ऐसा मैटर तो है नहीं, वो तोशा खाना के केस में पेश नहीं हुए, कोर्ट ने उनके वारंट जारी किए हैं। हुकूमत की कोई एजेंसी तो आज गिरफ्तार करने की जल्दी क्या है? चले 17 को आ जाते गिरफ्तार करने। आप थोड़ा कानून पढ़ लेना। आप शिबली फराज और पीटीआई के बयानात पर सवाल ना बनाया करें ना, थोड़ा कानून भी पढ़ लें। वारंट आज जारी हुए हैं, पुलिस का काम है उन वारंट्स की तामील कराना और उन वारंट्स को जल्द अज जल्द एग्जीक्यूट करना, क्योंकि कोर्ट ऑर्डर्स हैं। वो कल जाके उनको अदालत में पेश कर देंगे, इमरान खान साहब वहाँ बेल बॉन्ड दे देंगे कि मैं 18 को पेश हो जाऊँगा, फिर रिहा हो जाएंगे। ये तो एक अदालती कार्रवाई है जिसके नतीजे में उन्हें पकड़ा जा रहा है, कोई हुकूमत उन्हें नहीं पकड़ रही है। मौजूद है ना लाहौर में वो पुलिस बेशक मौजूद हो, वारंट तो आज जारी हुए हैं ना। पुलिस चाहे 1 साल बैठी रहे, जब तक वारंट अगर आज मुअत्तल हो जाते पुलिस वापस चली जाती। कोयटा की पुलिस वापस नहीं चली गई, वारंट मुअत्तल हो गए। कोयटा की पुलिस ने मैजिस्ट्रेट से वारंट लिए, बलोचिस्तान हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिए, वो वापस चले गए। इस मुल्क की अदालतें, जिन्हें आप बिल्कुल बनाना रिपब्लिक कह रहे हैं, वो इमरान खान को गैर मामूली इंसाफ दे रही हैं। इस मुल्क के आम आदमी को वो इंसाफ मैसर नहीं है जो इमरान खान को मिल रहा है। यहाँ आम आदमी को 1 मिनट में पेशी लेट हो जाए तो उसकी बेल कैंसिल हो जाती है। इमरान खान का हाई कोर्ट के जजेस 3-3 दिन इंतजार करते हैं। वारंट तो राना सनाउल्लाह साहब के भी जारी हुए थे, उन्हें तो किसी ने गिरफ्तार नहीं किया। उन्होंने अपने वारंट कैंसिल कराए हैं अदालत में पेश होकर, उस अदालत में जाके दोबारा वो 50 रुपए का स्टैंप कराए तो कैंसिल नहीं हुआ। नहीं हुए कैंसिल है कि इमरान खान साहब अगर कोई फर्द जुर्म से भाग रहे हैं तो उस भागने का तरीका तो ये है कि या तो वो कहीं से मुस्तकिल स्टे ऑर्डर ले लें कि तोशा खाना का ट्रायल नहीं हो सकता, वो कोई सुप्रीम कोर्ट से किसी कोर्ट से जाके स्टे ऑर्डर ले लें, ट्रायल रुक जाएगा। लेकिन अगर ट्रायल नहीं रुक रहा तो फिर फर्द जुर्म तो आयद होनी है। बाकी जमान पार्क को एक नो गो एरिया बना दिया इमरान खान साहब ने, जो किसी जमहूरी लीडर को जेब नहीं देता। ये हमारे मुल्क में हमने टीएलपी को भी देखा है, हमने 9-0 भी देखा है, और अब हम जमान पार्क देख रहे हैं। ये जो रियासत के अंदर रियासत बनाने का तरीका है ना, ये कभी नहीं चल सका। वहाँ पर तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने वहाँ पर टीयर गैस चैलेंज नहीं किया है, कैनन वाटर कैनन उन्होंने खड़ी नहीं किया है वहाँ पर। तो कारकुन डंडे लेके मौजूद है तो टीयर गैस चैलेंज हुई है ना। किला क्यों बनाया हुआ है? कोई सियासी लीडर अपने घरों को किलों में कन्वर्ट करता है? किले तो कोई डॉन अंडरवर्ल्ड का करता है, कोई क्रिमिनल करता है। कभी पॉलिटिकल लीडर्स ने भी किले बनाए हैं, कभी वो भी इस तरह ह्यूमन शील्ड्स लेते हैं जैसे इमरान खान ले रहा है। हिफाजत के लिए वहां पर खड़े हुए हैं क्योंकि कोई कारकुनान नहीं है। अच्छा, मैं अभी आपका शो करने के लिए अपने घर से आया हूं,
سوائے زمان پارک کے لاہور کی کسی سڑک پر کوئی لوگ موجود نہیں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ٹکٹوں کے لالچ میں ایم پی ایم این ایس کو کہا گیا ہے کہ 25-25 لوگ لا کے وہاں کھڑے کریں, اور جنہوں نے ٹکٹیں لینی ہیں انہوں نے اپنے 25-25 لوگ لا کے کھڑے کیے ہوئے ہیں ٹکٹ کے لالچ میں. کوئی لاہوری کارکن وہاں موجود نہیں ہے. ہماری ابھی تک ہم ان کو لے بھی نہیں سکے ہیں کال پہ, اور ان کا تجزیہ بھی اسی لیے نہیں لے سکے ہیں کیونکہ ابھی تک ٹیم نہیں پہنچی ہے ان کے پاس. وہ راستہ زمان پارک کی طرف سے ہو کے جاتا ہوگا. میں کہہ رہا ہوں میں بھی تو آیا ہوں نا, میں تو بڑے آرام سے پہنچا ہوں. میں بھی تو لاہور میں ہی رہتا ہوں. میں کون سا اسلام آباد میں بیٹھ کے تبصرہ کر رہا ہوں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ لاہور کے, آپ مجھے بتائیں زمان پارک کے علاوہ مال روڈ پہ لوگ ہیں, آپ بتائیں جیل روڈ پہ لوگ ہیں, فیروزپور روڈ پہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں, کہیں کچھ نہیں ہے. ایک 10-9 زمان پارک جہاں پر انہوں نے کچھ لوگ اکٹھے کیے ہیں جو کر رہے ہیں. جی آپ کا پوائنٹ آ گیا. زنیرہ, کیا ایسی ہی صورتحال ہے جو مزمل صاحب نے پورٹری کی ہے؟ مزمل صاحب فکشن اور ہسٹری میں باتیں کر رہے ہیں, اور اگر ریالٹی سننی ہے تو وہ سوشل میڈیا پہ جگہ جگہ آپ کو ویڈیوز نظر آ رہی ہوں گی, ہیلی کاپٹرز بھی نظر آ رہے ہوں گے, اور لوگ کس طرح ہراس ہوئے ہیں, ٹریفک کیسے جام ہوئی ہوئی ہے, سب کچھ نظر آ رہا ہوگا. لیکن کیونکہ یہ اس وقت دیکھنا نہیں چاہتے ہیں, یہ سب کچھ آنکھیں بند ہیں ان کی, تو ایکسپلین وہی کر رہے ہیں جو ان کو نظر آ رہا ہے. صحیح. اچھا زنیرہ, آج عمران خان کا ویڈیو پیغام جاری ہوا, ان کی باڈی لینگویج سے آپ کو کیا لگا؟ کیا خان صاحب مینٹلی طور پر اب مکمل طور پر تیار ہیں کہ انہوں نے گرفتاری دینی اب؟ باڈی لینگویج سے تو یہی لگ رہا تھا کہ ہی ہیز میڈ اپ ہز مائنڈ کہ وہ انہیں اریسٹ کریں گے. اور ابھی لیٹسٹ جو ہے وہ شیلنگ ان کے گھر پہ تقریباً پچھلے پونے گھنٹے سے ہو رہی ہے. پولیس بالکل جو 2 بیریئرز ہیں وہ دونوں کراس کر کے بالکل ان کے گھر کے گیٹ کے اندر تقریباً آ چکی ہے. تو میرا خیال ہے آج اریسٹ رانا ثناء اللہ نے بھی کہہ دیا ہے, عدالت نے بھی پوسٹ پون کیا ہے آج کی ہیئرنگ کو, تو آج کا پلان بھی یہی لگتا ہے, اور شاید عمران خان ہیز آلسو میڈ اپ ہز مائنڈ کہ وہ آج اپنی گرفتاری دے دیں. ٹھیک. اسد صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے؟ میں بات کر رہا تھا کہ عدالتوں کی قانون کی بات کرتے ہیں. عدالت نے کہا جی کہ سی سی پی او لاہور شوڈ گو اینڈ ٹیک اوور دی چارج. تو کیا وہاں پنجاب حکومت جو کہ ایکچولی نون لیگ کی بی ٹیم ہے, کیا اس نے ایکسیپٹ کیا اس کو؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ اسلام آباد کے اندر بلدیاتی انتخاب کرائیں. کیا وہ الیکشن ایک لحاظ سے ہو گئے؟ اٹس ناٹ لائک دیٹ کہ جی آپ کہیں کہ نہیں ایک شخص ہے تو اس کے اوپر نہیں, عدالتیں بڑا کیئر کر رہی ہیں اس کی, اور ایسا نہیں ہے. ہمیں بالکل صاف بات کرنی ہے. اور لاہور کے اندر میں آپ سے شائستہ بتاؤں, میں جب آپ راستے میں آ رہا تھا میں سارا ٹائم ٹیلی فون پہ لاہور کے اندر ہی لوگوں سے بات کر رہا تھا. پوری کنال روڈ چوک پڑی ہوئی ہے, امیجن کریں اگر وہ چوک ہوتی ہے پورا شہر ایک لحاظ سے بلاک ہو گیا ہے. اچھا اب سوچنے کی بات ہے, توشہ خانہ کیس, آپ مجھے یہ بتائیں نا, کل ساری چیزیں نکلی باہر تو اس کے اندر تو یہ پینٹ سے بھی چھوٹی چیز نظر آتی ہے. اس کا مطلب ہے اگر آج آپریشن پاکستان کے ایکس پرائم منسٹر کے خلاف آپ کر رہے ہیں توشہ خانہ ریفرنس کے اندر, یا جو چیزیں سامنے آئی ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ نون اور پیپلز پارٹی والوں نے پچھلے 20 سالوں کا انہوں نے ڈیٹا دیا اور جو گل کھلائے, اور ابھی تو چیزیں سامنے. لیکن صاحب وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ پینٹ نظر آتا ہے, اس کو اس طرح سے یہ لوگ ایکسپلین کر رہے ہیں, ایسا ہی ہے, دیٹ از دی پرابلم. کر رہے ہیں کہ توشہ خانہ سے چیزیں تو سب نے لی ہیں لیکن دہاڑی لگانے کا جو آئیڈیا ہے وہ صرف خان صاحب کو ہی آیا. ہاں نہیں, یہ تو جب سامنے آئے گی نا, ابھی تو یہ پکڑے جائیں گے سارے کے سارے. خان صاحب تو چلو بھگت رہے نا جو کچھ انہوں نے کیا, اور سرٹلی نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ نمبر ان کا آئے گا, اور آپ یہ دیکھیں جتنے لوگوں نے جو کچھ کیا, اسپیشلی دوز پولیٹیکل پیپل, آپ ان کو دیکھیں گے کہ وہ سارے کے سارے فارغ ہو جائیں گے 62A یا 3 کے اندر. میں آپ سے بتاؤں وائی, بیکاز انہوں نے ساری چیزیں تو ڈکلیئر نہیں کی, بیکاز وہ تو ایسا تھا جی کہ بس ٹھیک ہے یہ مال مل رہا ہے ابھی اس کو خرچ کرو, سارا کچھ ہے. آپ نے شاید کا کانا باسی کریں انٹرویو سنا ٹی وی پہ, انہوں کہا جی نہیں جو جتنی چیزیں آتی ہیں وہ تو پبلک, ہاں وہ پبلک سے تو اس کا تعلق نہیں, وہ تو ہماری اپنی ذاتی چیزیں ہیں. Look at it, the way they were looting this country with both their hands, and it is not only politicians کی آپ بات کریں, بیوروکریٹس کو بھی تو لے کر آئے نا سامنے. اچھا احسن اقبال صاحب کا بڑا ہے کہ جی میں نے پیسے جمع کرا دیے, ڈالر کا ریٹ 110 روپے تھا, آج 280 روپے کا تھا. چیزیں بڑی سامنے آئیں گی شائستہ, میں آپ سے عرض کروں. اور یہ ضرور میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ یہ حکومت اس وقت بو رہی ہے, پی ڈی ایم کی گورنمنٹ, اسپیشلی نون لیگ کی,
نیچرلی 5-6 مہینوں کے بعد یہ فصل اگنی ہے نا, یہ ان کو کاٹنی پڑے گی, اینڈ دیٹس گوئنگ ٹو بی ویری ڈیفیکلٹ فار دیم آئی سے. ٹھیک ہے. اچھا امتیاز صاحب, کیا لگتا ہے جو گرفتار کرنا چاہ رہے ہیں, گرفتاری کا مقصد صرف ریونج ہے؟ کیونکہ عمران خان کے دور میں یہ لوگ گرفتار ہوئے تھے تو وہ ایک ایگو سیٹسفیکشن کے لیے کہ ہم بھی ایک مرتبہ عمران خان کو گرفتار ہوتا ہوا دیکھیں, عمران خان کو جیل بھیجیں, تبھی وہ ایک سیلف سیٹسفیکشن, ایگو سیٹسفائیڈ ہوگی ان کی. بالکل ایسے ہی لگ رہا ہے. وہ بار بار محترم ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں تو مچ جیل کی مرچی وارڈ میں ان کو بھیجوں گا. پھر جو خاتون ہیں بہت بڑی, وہ نئی ان کی جو لیڈر بنی ہیں, وہ جس انداز میں, جس رونت کے ساتھ آپ دیکھیے ان کے چہرے سے تکبر اور رونت ٹپک رہا ہے. ان لوگوں کو کوئی خوف خدا نہیں ہے, کوئی احساس نہیں ہے ان کو کہ ان کے ساتھ ماضی میں کیا ہوا وہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے, اللہ کرے کہ نہ ہو. لیکن یہ سیاسی انتقام کی آگ میں یہ اس طرح جل رہے ہیں کہ کل جو توشہ خانہ کے حوالے سے باتیں ان کے حوالے سے سامنے آئی ہیں, اس پہ بھی کوئی ان کو ملال نہیں ہوا, ان پہ بھی کوئی شرمندگی ان کو نہیں ہوئی ہے کہ سب سے توشہ خانہ چور گھڑی چور کرتے کرتے پتہ چلا کہ صرف 20 سال میں کوئی کتنی 1000 کے قریب رولکس, زیادہ تر رولکس گھڑیاں اس میں سامنے آئی ہیں. اس میں ہمارے صحافی بھائی بھی اس گنگا میں اپنے ہاتھ دھو گئے اور سیاستدان بھی, اور ان کو پھر بھی کوئی احساس نہیں ہوا. اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے ویسے بڑی زبردست وہ دلیل دی کہ جی وہ اس کرسی کو تحفہ نہیں دیا جاتا, بلکہ کرسی میں جو بیٹھا ہوتا ہے اس کو دیا جاتا ہے. بھائی آپ عام شہری کے طور پہ, ایک بزنس مین کے طور پہ, کیا آپ کو اس طرح کے تحفے ملتے ہیں؟ جب آپ کسی سے والی, کسی بادشاہ سے ملنے آپ جا سکتے ہیں, کسی پریزیڈنٹ پرائم منسٹر کے ساتھ. اور یہ اسی لیے بار بار یہ عرب ملکوں میں جاتے تھے کہ یہ روایتیں صرف وہیں پہ ہیں, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ یورپ میں اور امریکہ میں پبلک کا پیسہ اتنی بے دردی سے نہیں بہایا جاتا ہے جس بے دردی سے غیر جمہوری معاشروں میں یہ پیسہ خرچ کیا جاتا ہے تحفے تحائف پہ. ہمارے ہاں بھی یہی ہوتا ہے, عرب شہزادے اور بادشاہ بھی یہی کرتے. تو ان کو تو اس پہ تھوڑی سی خاموشی اختیار کر لینی چاہیے تھی. لیکن آج میں دیکھ رہا ہوں پریس کانفرنس جو ہو رہی ہے وہ ایک ہی مطمئن نظر ہے کہ کس طریقے سے اس شخص کو ہم مات کر کے, گرفتار کر کے جیل میں بھیجیں. ٹھیک ہے مزمل صاحب, گرفتاری کے حوالے سے تو ہم بات کریں گے, لیکن شاہد خاقان عباسی نے جو دلیل دی ہے, آپ اسے بائے کرتے ہیں؟ نہیں, میں نہیں بائے کرتا. میں نے تو کل بھی آپ کے پروگرام میں کہا ہے کہ جس نے بھی تحفے لیے ہیں سب کو 62(1)(f) میں اڑا دیں. کسی کوئی مقدس گائے نہیں ہونی چاہیے. جس نے بھی تحفے لیے ہیں, یہ 1000 رولکس گھڑیاں ہیں نا, یہ 1000 کے 1000 لوگ آپ 62(1)(f) میں 1 سٹروک آف پین نااہل قرار دے دیں. ان میں سے کسی کو نہ کوئی پبلک عہدہ, نہ کوئی حق حکمرانی, کچھ نہیں ہونا چاہیے. سٹینڈرڈ آپریشن. اس میں دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ کیوں کرسی کو کون گفٹ دیتا ہے؟ کرسی کو ہی دیتے ہیں, بندے کو کون دیتا ہے؟ آپ بندے اس کرسی پہ نیا بندہ بٹھا دیں, اس کو ملنے لگ جائے گا. آپ اس کرسی پہ ایک نیا بندہ بٹھا دیں, اس کو ملنے لگ جائے گا. آج کوئی شاہد خاقان کو 10 کروڑ کے سونے کے زیورات دے نا گفٹ میں, تم کوئی کنگ بلا کے, تو میں دیکھوں کہ اس کو آج کوئی 10 کروڑ کے سونے دیتا ہے. وہ وزیر اعظم پاکستان کو ملا ہے. شاہد خاقان صاحب کو تو شاید آج ویزا نہ دیں, وہ پراپر طریقے سے انہیں ایجنٹ سے لگوانا پڑے گا. تو یہ کرسی کو کون سا ہوتا ہے؟ یہ تو کرسی کو ہی سلام ہے سارا. وزیر اعظم پاکستان آپ چاہے میر ظفر اللہ جمالی کو بلا لیں, شوکت عزیز کو امریکہ سے بلا کے بنا لیں, چاہے اس کے بعد گرین کارڈ ہو, چاہے آپ معین قریشی کو بنا لیں, چاہے آپ جس کو مرضی بنا لیں, اس کو ملے گا, کیونکہ وہ وزیر اعظم پاکستان ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں دکھ کی بات ہے کہ یہ اس بیتی گنگا میں عمران خان نے ہاتھ دھوئے. دکھ کی بات ہے کہ جو کرپشن کے نام پر اقتدار میں آیا تھا وہ گھڑیوں کا سوداگر کیوں نکل آیا. دکھ کی بات ہے کہ جو کہتا تھا کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے وہ گھڑیوں کی سوداگری کرنے لگ گیا. اس کو تو کچھ چاہیے ہی نہیں تھا, اسے اللہ نے سب کچھ دیا ہوا تھا, وہ کیوں گھڑیاں بیچ کے گزارا کرنے لگ گیا؟ جیسے ٹوپی بیچ کے مغل بادشاہ گزارا کرتے تھے, وہ گھڑیاں بیچ کے گزارا کرنے لگ گیا. دکھ تو اس کے اوپر ہے, باقیوں پر کیا دکھ ہے ہمیں؟ باقیوں کا تو پتہ تھا. ان کی جو بات ہے یہ زیادہ قابل دکھ ہے کہ آپ جس نعرے پہ آئے ہیں آپ اس کی نفی کرتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. زنیرہ, عمران خان کی سیاسی گرفتاری کا آپ کے خیال میں کیا نقصان ہوگا اور کیا فائدہ ہوگا؟ ایک تو نقصان یہ ہوگا کہ یہ جو پچھلے 10 منٹ سے میرے کان میں پروپیگنڈا مشین چل رہی ہے یہ شاید بند ہو جائے گی.
اور فائدہ یہ ہوگا کہ شاید پاکستان کسی اور طرح کوئی بہتر موضوع ڈسکس ہونے شروع ہو جائیں, کوئی اکانومی کی بات ہو, کوئی سوسائٹی کی بات ہو, کوئی ڈیموکریسی کی بات ہو. ابھی تک تو سارا فوکس عمران خان, تو جب تک شاید یہ لوگ ذوالفقار علی بھٹو والا انجام نہیں کر لیں گے, لیاقت علی خان والا انجام نہیں کر لیں گے, یہ لوگ چپ نہیں ہوں گے. تو میں سب سے پہلے تو آپ کے صبر کی داد دیتی ہوں, اپنے باقی جو میرے معزز مہمان ہیں ان کے صبر کی داد دیتی ہوں کہ یہ سب سن رہے ہیں. خیر میں تو 2 سال سے سن رہی ہوں, لیکن آج حد ہو گئی کہ ایک لفظ نہیں ان لوگوں کے منہ سے نکل رہا کہ آپ لوگوں کو کیوں مار رہے ہیں. اسرائیلی ڈیفنس فورسز اس طریقے سے اٹیک کرتی ہیں جا کے پیلسٹینینز کی آبادیوں پہ. کشمیر میں ہوتا ہوگا یہ سب کچھ, پاکستان میں یہ ہو رہا ہے, کوئی نہیں بول رہا. وہ تو اپنی مہم چلا رہے ہیں, کوئی شرم نہیں کہ کل ہی توشہ خانہ کا رزلٹ آیا ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا چوری کیا ہے. مطلب آئی ایم سرپرائزڈ کہ ان لوگوں کی انسانیت کسی لیول پہ نہیں جاگتی, اور صحافی اسپیشلی جن کا کام ہی یہی ہے فیکٹ چیکنگ, وسل بلوور ہونا, ہیومینٹی کے ساتھ کھڑے ہونا, فنڈامنٹل رائٹس کے ساتھ کھڑے ہونا. کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ نے کسی کو گرفتار کرنا ہے تو اس میں لوگوں کا کیا قصور ہے. کوئی نہیں یہ کہہ رہا کہ آپ نے کیا ملایا ہوا ہے اس پانی میں. اتنے سارے لوگ ہیں جن کا مجھے پتہ چل رہا ہے وہ لاپتہ ہیں, ان کا پتہ ہی نہیں چل رہا وہ کدھر گئے. پتہ نہیں شیلز لگ کے وہ کہیں گرے ہیں, انہوں نے نہروں میں چھلانگ لگائی ہے کیونکہ وہ پانی اتنا بائٹ کرتا ہے اس میں جو بھی انہوں نے مکس کیا ہوا ہے. اور وہ جو برگر ڈی آئی جی صاحب اتنی ٹریننگ لے کے وہ خود بے ہوش ہو گئے, کوئی بندہ ہی بہتر بھیج دیتے. تو میرا خیال ہے تھوڑی سے ہوش کے ناخن لیں. اٹ از ناؤ گیٹنگ کنورٹڈ انٹو ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی کی تحریک بن رہی ہے. یہ اب عمران خان سے ریلیونٹ ہو جائے گی, بیکاز لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ہیلی کاپٹرز ویسے ہماری حفاظت کے لیے کیوں نہیں آتے, ویسے سیکیورٹی لیپسز کیوں ہو جاتے ہیں. آپ ایبٹ آباد میں ایسے ہیلی کاپٹرز اگر بھیجتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے اسامہ بن لادن کہاں ہے, لیکن آپ نے ادھر بھیج دیا ایک بندے کو پکڑنے کے لیے. سو آئی مین دیر از اے لمٹ ٹو ایوری تھنگ. اور میرا خیال ہے آپ تھوڑا سا پہچانیں اپنی صحافیانہ جو آپ کی خصوصیات ہیں, اس کو بھی تھوڑا سا آنر کریں. اتنا زیادہ بدنام مت کریں اس پروفیشن کو کہ شرم آئے بتاتے ہوئے کہ ہم پاکستانی جرنلسٹ ہیں. ٹھیک ہے ناظرین, چھوٹی سی ایک بریک لیتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.